Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alla yasudu lillahi alladhi yukhrijul khaba fis samawati wal ard wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun. اللہ لا الہ الا ہوا رب العرش العظیم کہ اسی اللہ کے لیے سجدہ کریں جو آسمانوں اور زمین کے پوشیدہ چیزوں کو باہر نکالتا ہے اور جو کچھ تم چھپاتے اور ظاہر کرتے ہو وہ سب کچھ جانتا ہے اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں وہی عظمت والے عرش کا مالک ہے سامعین کرام اس سے پہلے ہماری گفتگو ہوئی تھی ہدہد پرندے نے جب سبا سے واپسی کے بعد سلیمان علیہ السلام کو پیغام دیا وہاں کی خبروں کے بارے میں بتایا تو سب سے خطرناک جو خبر تھی ہدہد نے وہاں دو چیزیں دیکھی دو مناظر دیکھے پہلا منظر عورت کی حکمرانی اس کو بتا دیا دوسرا خطرناک منظر شرک ہو رہا تھا سورج کا سجدہ ہو رہا تھا اب شرک ایک برائی ہے یہاں پر ایک پیغام دیکھی اللہ نے بندوں کو دیا کہ برائی کو دیکھ کر صرف برائی کو بیان نہیں کیا جائے گا فوراً اچھائی کی دعوت دی جائے گی اللہ یسجدوا للہ الذی یخرج الخبا فی السماوات والارض سنو لوگوں کو چاہیے کہ اسی اللہ کی عبادت کریں جو آسمان اور زمین کی پوشیدہ چیزوں کو باہر نکالتا ہے یہ طریقہ دعوت ہے کہ کسی برائی کو دیکھ کر کے برائی کو بیان کریں اور اس کے بعد اسے اچھائی کی دعوت دی جائے کہ سجدہ صرف اللہ کا کیا جائے گا اللہ کے سوا کوئی سجدے کا مستحق نہیں ہے یعنی معبود حقیقی صرف اللہ کی ذات ہے اس آیت میں یہی پیغام دیا گیا کہ سجدہ صرف اللہ کا کیا جائے گا یعنی دعوت شرک کو دیکھ کر شرک کا منظر دیکھ کر کے اب دعوت کا طریقہ کہ جہاں ہم نے شرک دیکھا ہے وہاں دعوت کیسے پہنچے گی دعوت کی فیلڈ میں بہت سارے لوگ آج بھی جب دنیا کے غیر ممالک کا دورہ کرتے ہیں مختلف ممالک کا کفر کی غلاظت کو دیکھتے ہیں شرک کو دیکھتے ہیں تو واپس آنے کے بعد وہ پلاننگ کرتے ہیں کہ کیسے یہاں پر توحید کی دعوت پہنچے بہت سارے عربوں کو ہم لوگ جانتے ہیں بعض عرب جو ہم لوگ کے ساتھ میں کام کر چکے ہیں ایک صاحب سری لنکا گئے اور وہاں پر ایک انٹرنل سفر کے درمیان ایک بڑھیا کی بستی میں خیمے میں پہنچے بارش وغیرہ کی وجہ سے خود وہ بتا رہے تھے کہ وہاں جب پہنچا تو اس کے پاس ایک چھوٹا سا ٹی وی تھا اینٹینا تھا اور وہ خبریں دیکھ رہی تھی اور اپنا جو پروگرام تھا کہہ رہے تھے میں وہاں سے پروگرام لایا ہوں کہ اس بوڑھی عورت تک مجھے دین پہنچانا ہے اور کتنی میٹنگیں کیا چینل قائم کرنے کے لیے اور ان کا پروگرام چل رہا ہے انشاءاللہ وہ ہندوستان اور دنیا کے سارے ملکوں تک ان کی دعوت پہنچے گی رابطے میں ہیں اسی طرح اور بہت سارے عرب جو علماء ہیں جب وہ یورپ کا دورہ کرتے ہیں تو خالی نہیں جاتے گھومنے نہیں جاتے پورا پمفلیٹ کتابیں بک لے کر کے جائیں گے تقسیم کریں گے آنے کے بعد پلاننگ کریں گے کہ یہاں یہ قوم جو دنیا میں اتنے ترقی پر ہے کاش کسی دین بھی مل جاتا اللہ کی جنت بھی مل جاتی ایمان والا تو چاہے گا کہ اللہ کی جنت میں زیادہ سے زیادہ لوگ داخل ہوں تو یہ ہدہد پرندے کا پیغام ہے سبق ہے کہ کوئی غلط چیز دیکھو اس کو بتا کر کے صحیح چیز وہاں کیسے پہنچائی جائے اسی طرح سے اس آیت سے جو چوتھا مسئلہ ثابت ہوتا ہے کہ اللہ ہر چیز کو چاہے بندہ چھپا کر رکھے یا لوگوں کو بتائے ساری چیزوں کو جانتا ہے اللہ لا الہ الا ہوا رب العرش العظیم اللہ تعالی ہی معبود برحق ہے وہی عرش عظیم کا مالک ہے اب یہ ہدہد کا اقرار کہ بھلے سے ملک سبا کے پاس عرش اور تخت ہے وہ لوگ سورج کا سجدہ کرتے ہیں لیکن سجدے کا مستحق صرف اللہ کی ذات ہے اور وہی عرش عظیم کا مالک ہے وہی صاحب عرش ہے اور اس کا عرش آسمان پر ہے الرحمن علی العرش استوى الرحمن عرش پر مستوی ہے اور اس کا عرش ساتویں آسمان میں ہے یہ اللہ کا عرش وہاں پر ہے بہت سارے لوگ اس سلسلے میں غلطی کر بیٹھتے ہیں جب ان سے پوچھا جاتا ہے کہ اللہ کہاں ہے تو کہیں گے جھٹ دے کہ اللہ تو ہر جگہ موجود ہے یہ جواب غلط اور باطل ہے اللہ کا علم اور اس کی قدرت ہر جگہ ہے لیکن وہ ذات کے لحاظ سے عرش پر مستوی ہے اور رحمان علی العرش استوا اور وہی عبادت کے لائق ہے وہی سجدے کے لائق ہے یہ خبر ہدہد نے دی اور اس کے بعد دعوت بھی دی
توحید کو بھی بیان کیا یعنی ہدہد خود موحد تھا توحید کی دعوت بھی بیان کیا اللہ کی عظمت کو بھی بیان کیا اور اس کے بعد عرش کا بھی ذکر کیا اب جب اتنی بات وہ بیان کر چکا سلیمان علیہ السلام سن لیے تو پھر کیا ہوا اس کے بعد سلیمان علیہ السلام نے کیا کہا اب اس کو جاننے کے لیے ہمارے اگلے درس اور اگلے جو ہے لیکچر کا انتظار کیجئے اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ انبیاء کی زندگی سے ہمیں سبق حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین دین کی بات عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں پے ٹی ایم یا گوگل پے کے لیے ہمارے نمبرز پر ٹرانسفر کریں ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں